عام طور پر دنیا میں جہاد کی لفظ سے انسان کنارہ کشی کرتے ہیں، کسی نبی بشمول اخری انبیاء موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اوران کی فالوورز کبھی بھی کسی خاص قوم کی صرف سرکوبی کے لیے جہاد عمل میں نہیں لایا ہے۔ تاریخ دیکھی جائے بات اتنی سمجھ کی ہے کہ جب خالق، مالک، رب اور معبود مخلوقات نے انبیاء علیہم السلام کو حکم دیا کہ انسانیت کو موت کے بعد دوبارہ ملنے والی ہمیشہ کی کامیاب زندگی کا طریقہ کار سمجھا، جالی بے بس معبودوں کی نشندھی کرا کر ان سے بچاؤ، ایک اللہ کی عبادت اور زمین میں امن سلامتی، دوسروں کی حقوق کی ہنسی خوشی ادائیگی پر عمل کرنے کا طریقہ سمجھاؤ۔ اب جب اتنی کامیاب اور خوشحالی والی بات دبانے کے لیے انبیاء اوران کی فالوورز کو تکلیفیں دی گئی تو اللہ نے برداشت کا حکم دیا، لیکن جب بعض فسادی ذہنیت والے اس حق اور خوشحالی والی بات کو بند کرانے دبانے کے لیے انبیاء اوران کی فالوورز کی قتل تک لڑنے کو پہنچیں تو تب جا کر خالق کائنات، خالق مخلوقات نے دفاعی لڑائی کو جہاد کا نام دیا کہ تم حق والے بھی اب ہر طرح کی مالی، زبانی اور بدنی کوشش کرو۔ اللہ گواہ ہے، اسلام کسی خاص قوم کا مذہب نہیں بلکہ روز اول سے تمام انسانیت کا ایک ہی مذہب، ایک اللہ کی بندگی اور اپس میں امن و حقوق کی پوری ادائیگی پر فوکس کرتی ہے۔ بس اتنی سی سمجھ کی بات، دین اسلام چونکہ مخلوقات کے رب اور خالق کا نظام ہے، اس لیے زندگی میں سراسر امن اور سلامتی کا سسٹم اللہ نے انبیاء کو سمجھایا ہے۔ یہاں پر ہمیں سمجھنا ہوگا کہ بعض اوقات سوشل میڈیا پر حیران کر دینے والی ویڈیوز جعلی ایڈیٹڈ ہوتی ہیں، لیکن حقیقت میں بھی اس طرح کی تعلیم بہت سی جانوروں سے دیکھنے میں آیا۔ یہاں ایک بھینسا کا ایک پھنسے ہوئے بے بس کچھوے کی مدد کرنا اللہ کی نشانی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کار والا قانون ہے جو تمام انبیاء کو سمجھایا اور آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اقوال و افعال والی تعلیمات سے قیامت تک عام لوگوں کو سمجھایا کہ ایک دوسرے کی مدد کرو، کم عقلوں نہ سمجھو، بے ہنروں کے ساتھ تعاون کرو۔ابوذر غفاری رضی اللہ عنہ نے بیان کیا، میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا عمل افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پر ایمان لانا اور اس کی راہ میں جہاد کرنا، یعنی ہر طرح کی کوشش کرنا۔ میں نے پوچھا اور کس طرح کا غلام آزاد کرنا افضل ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو سب سے زیادہ قیمتی ہو اور مالک کی نظر میں جو بہت زیادہ پسندیدہ ہو۔ میں نے عرض کیا کہ اگر مجھ سے یہ نہ ہو سکا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کسی کا مقل ضائع شدہ کی مدد کر یا کسی بے ہنر کی مدد کر۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں یہ بھی نہ کر سکا؟ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر لوگوں کو اپنے شر سے محفوظ کر دے کہ یہ بھی ایک صدقہ ہے جسے تم خود اپنے اوپر کرو گے۔ صحیح البخاری 2518۔ ناظرین، آپ نے سن لیا کہ دنیا و مخلوقات کی بنانے والے کی تعلیمات سب سے زیادہ امن و سلامتی والی ہوتی ہیں۔ اس حدیث شریف میں امن و سلامتی کی چند باتیں انبیاء کی تعلیماتی سلسلہ کا آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی الفاظ سے اللہ تعالیٰ سمجھا ہے کہ بہترین عمل و کام وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کی حکم پر عمل کرنے اور کرانے کے لیے کی جائے۔ اللہ کی راہ میں جہاد کا میسج دنیا میں جو چلا ہے حقیقت سے بالکل مختلف ہے۔ دنیا میں جہاد کو صرف اشتعال انگیزی مار دھاڑ بسور شمشیر اپنی رائے نافذ کرانے سے تبدیل کیا جا رہا ہے، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جہاد کسی خاص قوم یا مذہب والوں کو زبردستی سرنڈر کرو کر اہل اسلام یا اپنی گروہ میں شامل کرانا کبھی نہیں ہے، بلکہ جہاد اس کوشش کا نام ہے جس کے نتیجے میں ذہنی ایسی نشو نما ہو جس سے انسان اپنی حقیقی کامیابی اور اپنی ہی حقوق سے تجاوز نہ کرے اور انسان کا ہمیشہ رہنے والا ٹھکانہ خوشحالی کا ہو جائے۔ جہاد ایسی محنت کی دعوت نام ہے کہ انسان اپنے حقیقی مالک، خالق، اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑ کر تمام انبیاء کے ساتھی بن کر دنیا میں اور موت کے بعد ہمیشہ کی زندگی میں کامیاب خوشحال معاشرت کا حقدار بن جائے۔ اسی دعوت کو روکنے کے لیے جن لوگوں نے سازشیں کی، یہاں تک کہ دائن کے قتل و فسادہ تک ہاتھ اٹھا لیے تھے، ان کے مقابلہ میں لڑائی کی جہاد کا حکم اللہ نے قرآن میں دیا ہے، کسی کو دبانے، ڈرانے، دھمکا کے لیے ہرگز نہیں۔ اس کے بعد صحابی کی سوال کے جواب میں اللہ کی نبی علیہ السلام نے تمام انسانیت کو سمجھایا کہ قیمتی جانوں کو آزاد کرانا بہت بڑا کام ہے، یعنی اگر کوئی قید ہے یا کہیں مصیبت میں پھنس چکا ہے تو اسے آزاد کرانا بہت بڑے اجر ثواب کا کام ہے۔
پھر سوال کے جواب میں فرمایا کہ لاچار بے بسوں کم عقلوں بے ہنروں کے ساتھ تعاون کرنا ان کا کام نکالنا بہت بڑے اجر کا کام ہے۔ پھر سوال کے جواب میں کہا کہ اگر تم سے یہ سب کام نہیں ہو پا رہے ہیں تو اتنا طاقت ہر کسی کے پاس ہے کہ اپنی شرف ساز بگڑی عادتوں دوسری کی نقصانات والی سوچ اور کردار سے اپنے آپ کو دور رکھنا بھی بری رحیم ذات اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر و ثواب کا کام ہے۔ یہ چند باتیں دنیا میں پرامن زندگی گزارنے کے لیے بہت ہی اہم ہیں، اس سے بہترین معاشرہ وجود میں آ سکتا ہے۔ قربان جائیں اللہ تعالیٰ کی اعلیٰ تعلیمات پر لاکھوں درود و سلام ہو تمام انبیاء اور آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ نہیں ہے کوئی ہنر طاقت وفن مگر اللہ کا دیا ہو ہے۔ ملتے ہیں دوسری اہم موضوع پر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔